اگر کوئی شخص لوگوں کی نظروں سے گر گیا ہو اور وہ چاہتا ہو کہ اس کی عزت قائم ہو تو وہ اس آیت کو 11 دفعہ پڑھ کر اپنے اوپر پھونک لے، انشاءاللہ تعالی اسے کامیابی ہوگی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون۔